ادا کروں تو تیرا شکر کس زبان سے کروں، کلام کیسے زمیں ہو کے آسمان سے کروں، اور میں کام کرنے کے آداب سے نہیں واقف، میرے کریم بتا ابتدا کہاں سے کروں۔ حضرات میں سوچتا ہوں کہ اس پروگرام کی ابتدا کہاں سے کی جائے، یا اس ذات سے اس پروگرام کی ابتدا کی جائے کہ جس کو اللہ نے اس کائنات ارض میں سب سے پہلے آباد فرمایا، وہ ہے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام، یا پھر سوچتا ہوں کہ اس نام سے ابتدا کی جائے، اس شخصیت سے اس پروگرام کا آغاز کیا جائے کہ جس کو اللہ نے سب سے پہلے بطور نور کے پیدا فرما دیا۔ ما خلق اللہ بنوری، نبی فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے اللہ نے میرے نور کو پیدا فرمایا۔ اللہ نے مبعوث تمام انبیاء کے بعد کیا، مگر نور کو سب سے پہلے پیدا فرمایا۔ حضرات پھر میں سوچتا ہوں کہ کیوں نہ اس پروگرام کا آغاز اس مقدس کتاب سے کیا جائے کہ جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اتری ہے، وہ مقدس کتاب کہ جس کا پہلا لفظ ہے اقرا۔ قرآن کے 60,000 الفاظ میں سب سے پہلا لفظ اقرا، اقرا بسم ربک الذی خلق۔ 6,666 آیات کے اندر سب سے پہلی آیت اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو اس رب کے نام سے جس نے تمہیں پیدا کیا ہے۔ حضرات آئیے حضرات اس کتاب سے اس مجلس کا آغاز کرتے ہیں کہ جس کے سامنے بڑے سے بڑے فصحا، بڑے سے بڑے بلغا، ادبا حیران و شزدر رہ گئے کہ جس کی آیات کو سن کر پتھر دل موم ہو گئے۔ حضرات یہ وہ قرآن ہے کہ جس کی جامعیت و معنویت، فصاحت و بلاغت ہر صاحب علم و عمل، فکر و نظر پر واضح ہے۔ حضرات یہ وہ قرآن ہے جس کا چھونا بھی ثواب ہے، پڑھنا بھی ثواب ہے، دیکھنا بھی ثواب ہے۔ کسی شاعر نے کیا خوب ترجمانی کی ہے کہ تعظیم جس نے کی ہے رب کے کلام کی، تعظیم جس نے کی ہے رب کے کلام کی، جاگیر اس کو مل گئی دارالسلام کی۔ جس کا پڑھنا، جس کا سننا، دیکھنا بھی کار ثواب ہے، بنی ہے یہ حصہ اسی عظمت قرآن کی۔ آئیے حضرات میں بلا کسی تاخیر اور بلا کسی تمہید کے آج کے ہمارے اس محفل کے مہمان حضرت قاری فرحان عالم صاحب، متعلم مدرسہ شاہی، میں ان سے ادباً گزارش کر رہا ہوں کہ آپ آ جائیں اور اس محفل کا خوبصورت آغاز فرما دیں اس شعر کے ساتھ کہ کبھی یاسین پڑھتا ہوں کبھی رحمان پڑھتا ہوں، کبھی یاسین پڑھتا ہوں کبھی رحمان پڑھتا ہوں، اتارا ہے جسے رب نے وہی فرمان پڑھتا ہوں۔ رسالے اور بھی تھے، رسالے اور بھی تھے، پڑھے تھے شوق سے لیکن خدا کا فضل ہے مجھ پر جو میں قرآن پڑھتا ہوں۔ حضرت قاری فرحان عالم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم، ما شاء الله، ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الله، الله أكبر، ما شاء الله. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ما شاء الله، حياك الله، سبحان الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. الله
شاء الله اللهم زد فزيد ما شاء الله وكان الإنسان عجولا ما شاء الله ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير بہت خوب قارئ ما شاء الله اللهم زد فزيد سبحان الله وكان الإنسان عجولا الله سبحان الله وجعل الليل فضل كلام الله ما شاء الله سبحان الله فمحونا آيات الليل وجعلنا آيات النهار مبصرة بہت خوب ما شاء الله وجعل الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة بہت خوب بارک اللہ فی عمری ماشاءاللہ سبحان اللہ مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب بہت خوب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا بارك الله ما شاء الله وكل ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله سبحان الله. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. حياك الله ما شاء الله. اللهم زد فزد سبحان ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. الله. من اهتدى فإنما ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى. بہت خوب قاری صاحب. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الله. بارك الله في عمري سبحان الله. حياك الله ما شاء الله. بہت خوب قاری صاحب. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى. ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنكر. الله سبحان الله. فأما فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنكر.
فحدث. لا إله إلا الله الله سبحان الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر بارك الله في عمري ما شاء الله سبحان الله حياك الله الله قبول فرمائے إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إن شاء الله قل أعوذ برب ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس ما شاء الله ما شاء الله بسم الله الرحمن قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور خوب خارج بارك الله سبحان الله الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. قل الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم.